ہوتا ہے, یہ کھا لو سحری میں, یہ پی لو پیاس نہیں لگے گی. فائدہ کیا پیاس نہیں لگے پھر آپ کو, فائدہ کیا آپ کو تکلیف نہ ہو. آتے ہیں نا آج کل وہ میسج آ رہے ہوتے ہیں ٹوٹکے, یہ دہی یوں کھا لو, فلانی یوں کھا لو تو پیاس نہیں. فائدہ اگر آپ کو پیاس اور بھوک کا احساس نہ ہو تو پھر روزہ کیسا.